أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين. آج هم پورا ریویژن نہیں کریں گے لیکن ایک نظر ڈالیں گے کیسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے لے کر مدینے تک، بیکوز انشاءاللہ we're gonna start a new chapter. اس کے بعد، اس سے پہلے ہم تھوڑی سی دوبارہ دیکھیں گے نظر ثانی جس کو کہتے ہیں، پورا ماحول اینڈ رسول اللہ کی پلاننگ وغیرہ بإذن اللہ. مکہ کے پیریڈ کتنے سال رہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ 13 years including مدینہ. کتنے سال تک رسول اللہ نے دعوت دی؟ 23 years. یعنی اس کا مطلب ہے فاؤنڈیشن جو مکہ میں رہا ہے وہ زیادہ تھا یا مدینہ کا پیریڈ مکہ کا اس میں زیادہ سال لگے. نو وندرنگ، سبحان اللہ کتنی تکلیفیں کتنی مشکلات تھیں. اسلام سٹرینجر تھا اینڈ سٹرینجر رہا. سٹرینجر یعنی اجنبی، غریب عربی میں کہا جاتا ہے. بدأ الاسلام غریبا وسينتهي غريب. اسلام شروع ہوا تھا اجنبی اینڈ اسی طرح رہا مکہ کے پورے عرصے میں جب تک انصار نے ایمان نہیں لایا. The main thing اس مرحلہ میں، اس مکہ پیریڈ میں کیا تھا جس پر زور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا؟ عقیدہ، اس پر زور دیا تھا رسول صلی اللہ علیہ وسلم. عبادت صرف اللہ تعالیٰ کی کرنی ہے، کسی اور کی نہیں کرنی. توکل اللہ پر، خوف اللہ سے، رجا اللہ سے. اس کو ڈیپتھ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم لے کر گئے ہیں کہ آپ کو ایمان، آپ کا توحید، آپ کا عقیدہ صرف اللہ تعالیٰ پر، یعنی جو مین فاؤنڈیشن آف الام الاسلامیہ یہی تھا، عقیدہ. اتنا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پر کام کیا ان عقیدہ کے ساتھ. اگر آپ ڈرتے ہیں، ڈرنا اللہ سے، اور جب اللہ سے ڈرتے ہیں وہی آپ کے رقیب حسیب ہیں، وہی سمیع بصیر ہیں. تو اس کا مطلب ہے آپ بھی اپنے آپ کو اسی ذہنیت سے رہیں. دنیا کیسے گزارنی، یہی کہ اللہ دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، بیکوز ہی سمیع البصیر الواحد الاحد. اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرنی، اللہ کے علاوہ کسی اور پر اعتماد نہیں کرنا. اللہ دیکھ رہے ہیں تو مجھے چیٹنگ نہیں کرنی، اللہ دیکھ رہے ہیں تو مجھے سچ بولنا ہے، اللہ دیکھ رہے ہیں میں کسی پر ظلم نہیں کروں گی. تو اس طرح تربیت ہوئی صحابہ کی. وہ زمین پر تھے اور جو جو ان کی تربیت ہوتی گئی اوپر ان کی روحیں اور ان کے اخلاق بلندی تک، آسمان تک پہنچ گئی. ٹو کلوز ٹو فرشتے، یعنی اخلاق جیسے لگتا تھا فرشتے زمین پر چڑھتے پھر رہے ہیں. ود آؤٹ لیکچرنگ ان کا اخلاق کیا بتاتا تھا، یہ اہل قرآن ہے، یہ مسلمان ہے، دے آر ڈفرینٹ. اینڈ ان کا لنک زمین سے آسمان تک پہنچ گیا، سبحان اللہ. اتنا عروج پر ان کا اخلاق ہو گیا تھا کہ بس اللہ کو کیا چاہیے، اگر اللہ کو یہ نہیں پسند تو ہم نہیں کریں گے، اللہ کو یہ پسند ہے وہی کریں گے، تقویٰ پسند ہے تقویٰ کریں گے. آج کا درس تھوڑا سا آپ کو لگے گا عقیدہ پر مبنی ہے، اینڈ یہی ہمارا سیرہ ہے، عقیدہ جس پر محنت کی ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اسی کو مضبوطی سے تھامنا ہے، یہی فاؤنڈیشن تھا دعویٰ کا، ہمارے دین کا فاؤنڈیشن ہے. اٹ از درس، یہ نہیں کہ میں بس بات کر رہی ہوں کہیں سے کہیں چلی گئی ہوں. اٹ از لائک دس، کیونکہ اگر امت الاسلام نصرت دوبارہ اینڈ اسٹرانگ دوبارہ ہو ٹو فیس فتنے ٹو فیس پرابلمس، تو اس کو دیکھنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا. فتنے ہر زمانے میں رہے، شبہات ہر زمانے میں رہے، اگینسٹ وحدانیہ ہر زمانے میں رہے، یقین رسول اللہ پر نہیں کرنا یہ ہر زمانے میں رہا، آخرت پر یقین نہیں
ہر زمانے میں آج تک یہ سب چیزیں ہوتی آ رہی ہیں. تو آج ہم دیکھیں گے کہ کیسے یہ مومنین, یہ مسلمان جنہوں نے دعویٰ قبول کیا ویکنس سے کہ ان کے ساتھ تو رسول اللہ تھے نا, تو it was an easy thing for them. لیکن آپ نے پڑھا اور سنا کتنی فتنے اور ازمائشوں سے گزرے تھے. It wasn't an easy at all. امتحانات ایک ازمائش کے بعد دوسرے ازمائش, ایک فتنے کے بعد دوسرا فتنے, ایک نہیں ختم ہوتا دوسرا شروع ہو جاتا. اند رسول اللہ تھے لیکن کیا کہتے تھے, صبر صبرن آل یاسر, صبر کرو. اللہ تعالی چاہتے ہیں کہ وہی ان کے کندھوں پر یہ دولت اسلام بنے جو مضبوط ہیں, جو ہر ازمائش سے گزرے ہیں پاس ہو گئے ہیں. ہر قسم کی نفسیاتی طور پر, جسمانی طور پر, مالی طور پر ہر ازمائش سے گزرے ہیں. جیسے کہ گولڈ پتھروں میں ہوتا ہے, اس کو لاتے ہیں پتھروں کو توڑتے ہیں, اس کو ابالتے ہیں, کوشش کرتے ہیں پتھر علیحدہ ہو جائے گولڈ علیحدہ, پھر اس کو آگ میں, جب تک وہ گولڈ پیور گولڈ ہو جاتا ہے سب کچھ اس سے نکل جاتا ہے. آسان کام نہیں ہے. اور یہی ہوا مسلمانوں کے ساتھ, رسول اللہ تھے لیکن اگر سوچا جائے اتنی بڑی ازمائشوں میں کیسے انہوں نے تحمل کیا. بلال رضی اللہ عنہ ایک مثال ہے, لیکن جو ان کو سعادت مل رہی تھی, جو ان کو خوشی مل رہی تھی, جو ان کو اطمینان مل رہی تھی, اپنے رب کو پہچان, ایک عظیم شان رب جو سب سے طاقت رکھنے والے ذات ہمارے ساتھ ہیں, دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں. ازمائش کے بعد ایک دوسری ازمائش, اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ راضی ہیں ہم سے, ہم اطاعت کر رہے ہیں. ہم نے دیکھا نہیں جنت, لیکن جنت کا شوق ہے. جہنم کو نہیں دیکھ, لیکن اس سے پناہ مانگ رہے ہیں. سبحان اللہ, جب نماز مقرر ہوئی سعادت سے نماز ادا کر رہے ہیں کہ اب تو ایک صلہ قائم ہو گیا, ایک منظم صلہ نماز, اور یہ بھی ایک دن نہیں ہفتے میں, نہ ایک ٹائم پر, نہیں 5 times ڈیلی, کہ جہاں مجھے پریشانی ہے, جہاں میرے پر ظلم ہو رہا ہے, جو اذیت مجھے پہنچ رہی ہے, وضو کیا آگے کھڑے ہو گئے اللہ تعالیٰ کے سامنے. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, کھڑے ہو گئے. جہاں بھی شدت ہوئی کوئی بات نہیں, ابھی میں اپنے رب کے سامنے کھڑا ہو جاؤں گا. وضو کیا, اپنے آپ کو پاک کیا ہر چیز سے, شرک سے, اذیت سے, خدمت جو میں لوگوں کو کر رہا ہوں, جو ان کو شراب پلا رہا ہوں, جو میں محنت کر رہا ہوں, جو زمین میں کام کر رہا ہوں, جو لوہے میں کام کر رہا ہوں, اپنے آپ کو پاک کیا اللہ کے سامنے میں مناجہ کروں گا. میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر, میں ایک غلام ہوں یا رب, میں آپ کا غلام ہوں. غلام آ گیا, کھڑا ہو گیا آپ کے سامنے, میں نے آپ کو پہچان لیا. میرے رب کہاں ہیں, کیسے ہیں؟ میرے رب پتھر نہیں, میرے رب کھجور نہیں, میرے رب درخت نہیں ہے, میرا رب عظیم شان رب ہے. اسی لیے اگر وہ لوگ سمجھتے ہیں یہ مزدور طبقہ ہے, یہ ضعیف طبقہ ہے سوسائٹی کا, ان کو مارو, ان کو اذیت دو, یہ ہمارے دین سے نکل گئے ہیں, ہمارا آبا اجداد کا دین, تو ان پر ٹوٹ پڑو. لیکن کوئی بھی نہیں ٹوٹا, کوئی بھی, زیادہ اور زیادہ جائنٹ بن گئے تھے اپنے عقیدہ سے, اتنا مضبوط کہ وہ تھک جاتے تھے جو اذیت دیتے تھے, لیکن یہ تھکتے نہیں تھے. یہ کہتے تھے اللہ احد احد صمد لم یلد ولم یولد, احد احد, حیران رہ جاتے کس چیز کے بنے ہوئے ہیں. یہ سعادت تھی, اور یہی فاؤنڈیشن تھا. مکہ کا پیریڈ بہت امپورٹنٹ ہے, اور آپ کی زندگی میں بھی گزرے گا مکہ کا پیریڈ. کیوں کیوں آپ سیرہ لے رہے ہیں؟ سیرہ لے رہے ہیں کیونکہ آپ کے زندگی میں گزرے گا مکہ, آپ کے زندگی میں ابو جہل جو حقیقت جانتا ہے لیکن اعتراف نہیں کرنا چاہتا,
आपके जिंदगी में डिफरेंट किसी अबू लहब गुजरेगा, हमाल अदल हतब गुजरे, हर किस्म के लोग गुजरेंगे। मक्का पीरियड इज़ वेरी इम्पोर्टेंट। तरबियत, आपकी तरबियत, और देखें कुरान करीम एक दिन में नहीं, दो दिन में नहीं, 23 years में नाजिल हुआ। चाहते अल्लाह ताला किताब आसमान से आ जाती मुसलमानों के हाथों में या रसूल अल्लाह के हाथ, नहीं, तरबियत हो रही है। कुरान धीरे धीरे इज समथिंग, इसका मतलब है जब आपकी तैयारी हो रही है। डॉक्टर जो हाई लेवल का डॉक्टर होता है कितने साल पढ़ता है, कितने साल पढ़, हाई स्कूल ख़त्म किया है, फिर साइंस स्कूल ख़त्म किया है, फिर मेडिकल स्कूल, फिर पढ़ता जाता है, पढ़ता जाता है, पढ़ता जाता है, जब मोतबर डॉक्टर बन जाता है। यही आप हैं, यही मुसलमान हैं, यही वो जो السابقون السابقون أولئك المقربون ثلة من الأولين قليل من الآخر سبحان الله دين يا ہماری شریعت یہ نہیں کہ میں نے پڑھ لیا میں نے ختم کر لیا لیول 1 عقیدہ ختم کر لیا لیول 2 ختم کر لیا اب دوبارہ میں اور کچھ پڑھیں گو بیک اچھی طرح سے سمجھو एक अकीदा का कोर्स लिया, दूसरा लो, तीसरा लो, इससे ज़्यादा लो, क्योंकि आपकी फाउंडेशन मजबूत होनी। जब फाउंडेशन मजबूत हो तो इस पर बड़ी सी बड़ी इमारत बन सके, लेकिन अगर फाउंडेशन ही कमज़ोर है तो किसी इंजीनियर को लाएंगे, कहेंगे नहीं खान साहब आप तो सिर्फ एक लेवल का घर बना सकते हैं, इस पर नहीं, मुझे 6 लेवल की बिल्डिंग बनानी, नहीं बन सकता, इसके फाउंडेशन मजबूत नहीं है। आपने पहले से क्यों नहीं इस पर काम किया, आपका इरादा था तो पहले से इसका फाउंडेशन मजबूत क्यों नहीं किया। यही उम्मत अल इस्लाम, उनको पता था अबू जहल को या जो भी कुफार थे कि ये दीन जिसको दबाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसको ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, पूरी दुनिया में फैले, ये चाइना तक पहुंचेगा, ये ऑस्ट्रेलिया तक पहुंचेगा, ये मालदीव तक पहुंचेगा, किसी के ख्वाब में था, ये कहाँ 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 तक पहुंचा था। सुभान अल्लाह, यू नो अलास्का जो बर्फीली जगह है वहाँ तक आलम ला इलाहा इल्लल्लाह लगा कर गए मुसलमान, यानी किसी के जहन में आता था कि कहाँ कहाँ तक इस्लाम पे, वो तो कोशिश कर रहे थे ख़त्म करते हैं इसको, दबा दें, नहीं चाहिए हमें। इसीलिए आप सोचेंगे कैसे, जब हम सीरा पढ़ते हैं, अभी जंगों का मराहिल जब शुरू होगा तो ही इंसान हैरान रह जाता है। सूरत अल अहज़ाब के लोग हैं आप, जिन्होंने सूरत अल अहज़ाब लिया, अल्लाह ताला ने सूरत अहज़ाब में कहा उनके हलक, उनके दिल हलक तक पहुंच के खौफ से। इमेजिन क्या हालत थी, रसूल अल्लाह वज़म, सर्दी, हवा, भूख, वेपन नहीं है, पूरी दुनिया जमा हो गई थी, यहूद, मुनाफिकीन, कबाइल अरब, अराब एंड मुशरिकीन, मुशरिकीन मक्का। क्या था मुसलमानों के पास, उन्होंने यही तजवीज़ कि हम ये खोते हैं खंदक, खंदक में बैठे हुए दूसरी तरफ नज़र डाल रहे हैं, क्या होगा। आप खंदक में हैं, खंदक में हैं, दुनिया के फितने आपके सामने, मुनाफिकीन अंदर मदीने में, मुनाफिकीन आपकी सोसाइटी में, जब्बारीन, मुतकब्बिरीन, ज़ालिमीन जो कुछ नहीं सुनना चाहते हैं सामने है, यहूद आपके इर्द गिर्द हैं, मुनाफिकीन के साथ मिले हुए अंदर मदीने में, इंसान को पता नहीं लगता कि आगे से मार पड़ेगी या पीछे से, या दाएं तरफ से या बाएं तरफ से, कोई मदद नहीं, भूख से एक पत्थर दो पत्थर बांधे हुए,
लेकिन मायूसी नहीं, मुनाफिकीन जो आपके साथ मिले हुए हैं, हाँ हाँ हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं, लेकिन वो ही लेते हैं जो उनको पसंद है, जो उनकी शहवत, उनकी इतबा हवा, जो मेरे मौलवी को या मेरे शेख को या मेरे मरीद को या जो मेरे मेरे लीडर को, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट रसूलुल्लाह, नहीं मुनाफिकीन अब्दुल्लाह बिन अबी सलूल को जो पसंद है, उनको राज़ी करने के लिए उनका क्या दावा है, उनको क्या क्या अच्छा लगता है, हम वो ही करेंगे। रसूलुल्लाह के साथ बैठते हैं, सुनते हैं, समझते हैं, निकलते हैं और कहते हैं हत्ता इदा जाऊका हत्ता इदा खरजू मिन इंदिका قالوا للذين آمنوا ماذا قال آنفا ماذا قال آنفا سبحان الله دلوں پر پردے سنتے ہیں دیکھتے ہیں غلطی کا پتہ ہے کیا ہو رہا ہے رسول اللہ کیا بتاتے ہیں سچائی کیا ہے لیکن بیکوز ان کی نیت ہی صحیح نہیں ہے وہ اس وجہ سے نہیں آئے صحیح علم لینے کے لیے وہ آئے ہیں کیوں آپکی غلطیاں نکالنے کے لیے آپ کی پکڑ کہاں ہو سبحان اللہ بس قرآن میں کیا ہے کہ ہم ان کو کہیں دیکھو آپ کے قرآن میں یہ غلطیاں ہیں اسی لیے اللہ تعالیٰ پھر ان کے دلوں پر مور لگا دیا ان کو بیٹھے ہوئے لیکن اثر نہیں ہے مور لگی ہوئی ہے دلوں پر کانوں پر سیسے کی حاجب ہے سنایا نہیں دیتا آنکھوں پر پڑتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ محمد ومنہم من یستمع الیک سنتے ہیں جب نکلتے ہیں تو کہتے ہیں جن کے پاس علم ہے کیا کہا ہے انہوں نے حتی اذا خرجوا من عندک قالوا للذین اوتوا العلم ماذا قال آنفا اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبهم واتبعوا اہواءہم یہاں میں پہنچنا چاہ رہی ہوں اتبعوا اہواءہم اتباع کیا کیا سچائی کی نہیں اتباع ہوا اپنی نفس کا اتباع کیا لیکن جو ہمارے صحابہ کرام جو جنہوں نے ایمان پایا یقین کیا والذین اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم سورة محمد کی آیتیں آج میں لے کر آپ کو اتنا تفسیر اتنا سیرہ کیا تھی مین بنیاد فعلم انہ لا الہ الا اللہ فعلم انہ لا الہ الا اللہ کسی شروط پر قائم تھی یہ کیا تھی شرطیں یہ کیا تھا جب اسلام سب سے پہلے مسلمان انسان ہوتا ہے تو سب سے پہلے کیا کرتا ہے کلمہ اس کو پڑھایا جاتا ہے نا کیا کہا جاتا ہے فعلم انہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ایک بار تھے ان محمد رسول اللہ اشہد لا الہ الا اللہ ان محمد رسول اللہ جب اللہ تعالی نے کہا فعلم اس کا مطلب ہے یہ لا الہ الا اللہ کی شروط ہیں جو ہماری سسٹر ہیں اللہ تعالی ان کی زندگی میں ان کے ٹائم میں ان کے علم میں ان کے قرآن میں ان کے ذریت میں اللہ تعالی برکت دار ان کے عمل میں برکت دار جو السابقون کیا تھے ہماری سسٹرز یہ فلت من الاولین بے شک پڑھی لکھی تھی بے شک ان کے پاس ڈگریاں مائیں تھیں اور طالب علم کرسیوں پر بیٹھے کتابیں کھولی پریشان ہوئے روئے راتوں کو نہیں سویا اور کہا استاد کیسا ہوگا کیا ہوگا نہیں ہو رہا ہوگا ہمت نہیں ہے نہ ٹوٹے نہ پیچھے ہٹے سفر جاری ہے اور کیسے آپ سمجھتے ہیں کیسے آگے کام ہوگا کیسے جب ہم آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں کرسیوں پر صوفے پر ایسی پر اور بس کہتے ہیں کیا ہو گیا امت اسلام کو بس ہم کیا تھے اور کیا ہو گیا آپ کہاں ہیں مکہ کی طرف دیکھو ہم دیکھو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے ان کی تربیت کی سبحان اللہ کیسے تربیت کی گئی ان لوگوں کی دولہ اسلامیہ کیسے کھڑی ہوگی
बहुत से चैलेंज होंगे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी आपके, जब हमें तो पता है ना, लेकिन अगर हम पीछे की तरफ देखें, जब आमल हुजुन रसूल अल्लाह का कोई साथ, जोजा फोत हो गई, उनके चचा नहीं रहे, भूख प्यास शाब बनी तालिब में उनके तसव्वुर में था कि 2 साल के बाद रसूल अल्लाह कायदे आजम ऑफ दौला इस्लामिया ही विल बी, वो हो जाएंगे, किसी के तसव्वुर में था। क्या सीखते हैं हम इससे? दिन साल ये आपके हिसाब में नहीं होने चाहिए। कब नुसरत होगी? मता नसरुल्लाह, मता नसरुल्लाह, अला इन्ना नसरुल्लाह करीब। करो एंड अल्लाह पर छोड़ दो। आज है नुसरत या कल, या 10 साल के बाद, या 20 साल के बाद, या 100 साल के बाद, आप, आपका काम नहीं है कि कब, आपको करना है एंड फॉलो द स्टेप ऑफ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जस्ट फॉलो द स्टेप। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म साथ साथ बताते थे, साथ साथ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्म दे रहे हैं, लोग कलमा पढ़ते हैं, एंड इट्स नॉट इनफ के कलमा पढ़ा जाए, उसके समझ आनी चाहिए, उसकी शुरूत पता होना चाहिए। जो हमारे सिस्टर्स हैं जिन्होंने शुरूत ली हैं, दे नो, लेकिन दोबारा जल्दी से मैं उसका कहूँगी, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी। क्या है शुरूत? ला इलाहा इल्लल्लाह, मुंह से बोल लिया एंड दैट्स इट? नहीं, शुरूत ला इलाहा इल्लल्लाह। नंबर वन, अल इल्म। इल्म के ऑपोजिट क्या होता है? इल्म के ऑपोजिट जहल। जहल हटाया रसूल अल्लाह। इल्म सबसे पहले, इल्म क्या होता है? सबसे पहले इल्म जो लेना है अबाउट अल्लाह अज़्ज़ा व जल, अपने रब के मुतल्लिक इल्म आपको होना चाहिए सबसे पहले। सुभान अल्लाह, ग्रेड वन में हमें क्या पढ़ाते थे? मन रब्बुक, मन नबीयुक, मन दीनुक। इसी पर ये सबसे पहले दर्स था हमारा ग्रेड वन में। हम देखें इसके बाद क्या पढ़ा क्या नहीं किया, वट एवर। दोबारा आपको, दोबारा यही आपको फर्स्ट डे यही पूछा जाएगा, जो नया मरहला शुरू होगा। मन रब्बुक, मन नबीयुक, मैं दीनुक। बाकी कुछ और नहीं पूछा जाएगा आपसे, आप किस चीज की डिग्री है, क्या प्रोफेसर हैं। जो पहले दिन या ग्रेड वन में, वो ही पहले दिन कब्र में पूछा जाएगा। यही दुनिया से आपके इल्मी या आपकी जिंदगी वहां से शुरू हुई, मन रब्बुक, मैं दीनुक, मन नबीयुक, एंड दूसरी जिंदगी भी इसी पर शुरू होगी। इल्म उसके ऑपोजिट जहालत। जहालत खत्म करने की कोशिश की रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इल्म होगा अबाउट अल्लाह अज़्ज़ा व जल तो ईमान होगा, इस्लाम होगा, लेकिन अगर इल्म नहीं है तो हमारी बुनियाद कैसे स्ट्रोंग होगी? इल्म, इल्म पर काम किया रसूल अल्लाह ने। नेक्स्ट, यकीन। यकीन हो, इट्स नॉट इनफ, यकीन हो। अगर आपको यकीन है कुरान पर, ثم استوى على العرش، यकीन होना चाहिए। अर्श कैसा है, कितनी वसी है, कितना, कैसे अल्लाह ताला अर्श पर इस्तिवा हुआ है वगैरह, इट्स नॉट योर जॉब टू नो। यकीन, यकीन करो। मैं हमेशा आपको कहती हूँ ना, अकल की भी लिजाम होनी चाहिए। जब रसूल अल्लाह ने कहा है, कुरान नाजिल हुआ है, ثم استوى على العرش، दैट्स इट। कैफियत कैसे है, तशबीह करें, मिन गैरि तकीफ अव तशबीह अव तमसील, इस पर मैं यकीन करूं। जब यकीन हुआ है ना, तो इनके छातियां तैयार थी तलवारों के लिए, दुश्मन के तलवारों के लिए, क्योंकि इन, इस दिल में यकीन है। देर इज आखिरा रब्बुल आलमीन, देर इज हिसाब, देर इज किताब। यकीन है कि अल्लाह देख रहे हैं, यकीन है रिसालत पर, यकीन है अपने नबी पर, यकीन है कौन आज जन्नत खरीदेगा, कौन आज मैदान में जाए रसूलुल्लाह, क्या मिलेगा जन्नत? बख बख, 7 खजूरें खाने के मुझे टाइम नहीं है, फेंक दी और चले गया। यकीन के बाद कबूल, यकीन के बाद कबूल।
قبول کر لیا. سبحان اللہ، اس کا مجھے کتنا بھی دینا پڑے قربانیاں قبول. سبحان اللہ، یہی یقین دیکھیں آپ. ام موسیٰ علم ہے ان کو کہ اللہ سبحانہ وتعالی بچائیں گے، اور یقین ہے، علم ہے کہ اللہ کی پاور کا، علم ہے کہ فرعون الہ نہیں ہے، میرا رب اللہ ہے. یقین ہے اللہ کے ذات پر، قوت پر. قبول کیا جو اللہ تعالی نے جس ازمائش میں ڈالا. قبول کے بعد کیا آئے گا؟ انقیاد، سمعنا و اطعنا غفرانك ربنا وليك المصير. مطيع ہونا، قیاد، سمعنا و اطعنا، جیسے میں کہہ رہی ہوں نا، یہ تربیت کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اسی پر انقیاد کے بعد، انقیاد کے بعد الصدق. انقیاد کے بعد صدق کے اپوزٹ کیا ہوگا؟ الكذب. صدق منافی للكذب، صدق سچائی، منافقت نہیں، نفاق نہیں، ریاکاری نہیں، صدق. کوئی مجھے دیکھ رہا ہے کہ نہیں؟ کوئی مجھے پہچانتا ہے کہ نہیں؟ میرا نام آگے ہوا ہے یا پیچھے؟ میرا نام کوئی جانتا ہے کہ نہیں؟ صدق، سچائی. اللہ تعالیٰ آپ سے دیکھنا چاہتے ہیں آپ کے سچائی، سچائی. سبحان اللہ. ایک کہہ رہا تھا، میں مسجد نبوی میں گیا اور آخری ٹائم تھا، جب سبحان اللہ اب تو 24 hours ہے نا، کچھ سالوں پہلے عشاء کی نماز کے بعد ختم ہو جاتا. کہہ رہا ہے وہ میں گیا اور وہاں جلدی جلدی مجھے نماز پڑھنی تھی کہ دروازے تھوڑی دیر تک بند ہو جائیں گے اور ہمیں نکالا جائے گا. تو کہتے ایک بالکل دور، یعنی کوئی بھی نہیں کسی کو نظر آ رہا، ایک سجود میں تھا اور میں نے نماز پڑھی تحیہ مسجد، پھر میں نے پڑھی نماز پتنی اور جانے لگا. میں دیکھ رہا ہوں یہ جب تک میں آیا ہوں یہ سجود میں ہے، میں نے اتنی نمازیں پڑھ لی. اس کے دل میں آیا شاید یہ فوت ہو گیا ہے. کہتا ہے مجھے میرے دل کی دھڑکنے ایسے ہوئے کہ شاید یہ فوت ہو گیا ہے، کسی کو پتہ بھی نہیں، یہ پتہ نہیں، اس نے ایک زاویہ لیا ہوا ہے کہ کسی کو نظر نہ آئے. کہتا ہے میں ابھی I was about to tell the security کہ یہاں کوئی ہے، فوت ہو گیا. کہتا ہے وہ اٹھا اور اس نے کہا اللہ اکبر. کہتا ہے میں اس کو حیران کی سے دیکھ رہا. more than 1 hour سجود. کیا سچائی تھی اس کے نماز میں؟ کوئی بھی نہیں دیکھ رہا، کوئی بھی نہیں سن رہا، کوئی بھی نہیں اس کو پہچانتا، لیکن رب السماوات السبع رب العرش العظیم جانتے ہیں اور پہچانتے ہیں اس کو. کہتا ہے اس نے کہا اللہ اکبر، میرے رونگٹ کھڑے ہو گئے. کیا مناجات تھی، کتنی سچائی تھی اس کے نماز میں. الصدق، صدق باعث کیا آئے گا؟ اخلاص، خالص لوجهك الكريم يا رب العالمين. اخلاص، خالص يا امل الله سبحانه وتعالى، خالص میرا کلمہ اللہ کے لیے. I don't care کہ کوئی مجھے داد دے کہ نہیں، کوئی مجھے پہچانے کہ نہیں، کہاں سے ہو، بنگالی ہو یا چائنا کے یا ملیشیا کے یا یورپ کے. اخلاص، نہ مجھے کسی کے سے کریڈٹ چاہیے، نہ کسی کچھ بھی نہیں. انما نريد وجه الله، انما نطعمكم لوجه الله، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. رات کو چلتے ہوئے آپ کی آنکھ پڑی چمکتی ہوئی چیز، آپ نے اٹھایا، شیشہ تھا، راستے سے اٹھا دیا کہ کسی کو پاؤں میں نہ لگے. اخلاص لوجهك الكريم يا رب العالمين. اس عورت نے صحرا میں کتے کو پانی پلایا. لوجه الله العظيم، آپ کو کوئی تکلیف دیتا ہے، آپ اس کو تحمل سے، آپ اس کو صبر سے تحمل کرتے ہیں. لوجه الله العظيم، لوجهك الكريم يا رب العالمين. اخلاص، یہ نہیں کہ میرے پاسپورٹ میں یا برتھ سرٹیفکیٹ میں مسلمان لکھا جاؤ، یا مجھے کسی سے شادی کرنی ہے مسلمان سے تو اسی لیے میں. لوجه الله
العظيم إخلاص هر کام میں آپ کا یہ درس آپ بیٹھے ہوئے ہیں کیوں وچھلہ دو آئی نو یو یو آر ماشاء اللہ تبارک الرحمن 88 دو آئی نو یو دو یو نو می اٹس ناٹ امپورٹنٹ ٹو نو می اللہ ساتویں آسمان پر آپ کا نام لکھا ہوا ہے فرشتے آپ کے لیے دعا مانگ رہے ہیں یا اللہ یہ لوگ بیٹھے ہیں سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیکھ رہے ہیں کہ کیسے ہم دعویٰ پر کام کریں کیا کریں فالوئنگ اسٹیپس آف رسول اللہ نوٹ اتباع ہوا اتباع الرسول واطیع اللہ واطیع الرسول اس کے بعد کیا چیز آتی ہے جو سب سے پہلے ہوتی ہے محبت یہ سب پتہ چل گیا ہے تو آپ کو محبت اتنی ہے اپنے رب سے گلہ نہیں ہے اللہ تعالیٰ سے میں آپ کا غلام ہوں اللہ تعالیٰ آپ لیکن میں التجا کرتا جاؤں گا میں آپ سے مانگتا جاؤں گا آپ دیں تو میں شکر گزار ہوں گا نہیں دیں تو میں شکر گزار ہوں آپ میرے رب ہیں آپ مجھے جانتے ہیں آپ نے بنایا مجھے میرے ایک ایک سیل کو آپ نے بنایا آپ ہیں جو میری مصلحت جانتے ہیں مایوسی کا کنارہ جو لے لیتے ہیں نا اکثر لوگ کتنی دعائیں کی ہیں پھر بھی نہیں گڑبڑ ہو گیا کیسے گڑبڑ ہو جب سے انسان پیدا ہونے سے پہلے آپ کا سب تاریخ لکھا ہوا ہے آپ کی پوری زندگی ہسٹری لکھی ہوئی ہے اور آپ کیا چوز کریں گے کون سا راستہ اختیار کریں گے اپنی مرضی سے یہ بھی لکھا ہوا ہے محبت اتنی ہو جائے کہ جب عمر نے سنا رضی اللہ عنہ کہ رسول اللہ فرما رہے ہیں کہ جنتی وہی ہے یا مومن وہی ہے جو میرے سے محبت کرے اپنے نفس سے اپنے مال سے اپنے اولاد سے بھی زیادہ انہوں نے کہا رسول اللہ اپنے اولاد سے اپنے مال سے اپنی ساری دنیا سے آپ مجھے سب سے زیادہ پیارے ہیں لیکن اپنے نفس سے زیادہ نہیں رسول اللہ کیا نہیں ابھی نہیں عمر ابھی تمہارے دل میں ایمان نہیں ٹھہرا نہیں عمر جاؤ حتی اکون احب الیک من نفسک اپنے نفس سے بھی زیادہ رسول اللہ سے محبت کرنی ہے میرے نفس کہاں سے کہاں لے جاتی ہے اور رسول اللہ مجھے جنت تک پہنچاتے ہیں میری نفس ایک منٹ میں اللہ اللہ کرتی ہوتی ہے دوسرے منٹ میں اس نے یہ کہا اس نے یہ کہا پھر تسبیح پڑھ کر لی قرآن پڑھا پھر تھوڑی دیر تک غیبت نمیمت میری نفس یہ کہتی ہے میری نفس وہ کہتی ہے محبت پیور اللہ اینڈ رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کا خوبصورت بلڈنگ اوپر سب سے بڑا محبت چھا جائے گی سبحان اللہ لیکن اس خوبصورت بلڈنگ کی بنیاد کیا تھی العلم پھر اس کے اوپر یہ بنا جی یہ تھا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سٹائل یا جد و جہد کہ یہ عہد مدنی کیسے اس کی بنیاد ہونی چاہیے بنیاد اس کی بنی مکہ میں سبحان اللہ اب رسول اللہ جس سوسائٹی میں جاتے ہیں اس سوسائٹی کا یہ دو تین چار جو ہمارے لیکچر ہو گئے ہیں اس سوسائٹی میں کس قسم کے لوگ تھے مشرکین تھے منافقین تھے اس سوسائٹی میں یہود تھے اینڈ مسلمان بھی تھے ان کو کیسے لے کر چلے رسول اللہ حکمت سے اینڈ یہی جو جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت کی عقبہ اولا عقبہ ثانیہ رسول اللہ کا میسج لے کر مدینے گئے اور ہر گھر میں رسول اللہ کی پہچان رب العزت کی پہچان رسول اللہ از وسیلہ ڈونٹ مس انڈرسٹینڈ می کہ وسیلہ کہ آپ دعا میں سمجھے نہیں وسیلہ آئی مین ہی واز رسول رسول سمجھتے ہیں نا آپ یعنی میسنجر یعنی ایک میسج پہنچا رہے ہیں آپ کو ان سے محبت کرنی ہے کیونکہ میسج پہنچا رہے ہیں اپنے رب سے لیکن پہچان ہونی چاہیے اپنے رب کی آپ کو کہاں سے پہچان ہوگی تھرو قرآن قرآن کیسے آپ کے ہاتھ میں آیا
رسول الله صلى الله عليه وسلم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. إسيلية آجي جب يا عقيدة بنك مسبوط علم أنت باكي شروط لا إله إلا الله أب آجي سيب ديري ديري كام هوكا أنت استحوى كليه كام هوكا جب رسول الله نے ہر طرف سے حکمت سے کام لیا، یہودیوں کے ساتھ، مشرکین کے ساتھ، اوسن خزرج اور قبائل عربیہ وغیرہ سب کے ساتھ. اب دیکھتے ہیں کیسے نیو چیپٹر کھلتا ہے اوف مدینہ. یہ کیوں درس اہمیت رکھتا تھا؟ As I told you ایک نیا چیپٹر کھلنے والا بھی اذن اللہ، کیونکہ ہم مسلمان ہیں، ہم تو پڑھتے آ رہے ہیں نا بچپن سے اباؤٹ رسول اللہ. لیکن اگر آپ تصور کریں، آپ کو نہیں پتا تھا یہ غزوۃ بدر، احد وغیرہ، تو کیسے ذہن میں آتا ہے؟ ابھی تو کیا حالت تھی مکہ میں، کیسے ایک دم پاور میں آئے؟ اور کون ہے یہ اسد اللہ؟ یہ کون ہے؟ جائنٹ پیپل، یہ انسان ہے یا کیا ہے؟ دے ڈونٹ کیئر کہ آگے کون ہے، 3,000 کی فوج ہے یا 10,000 کی، ہم کتنے ہیں؟ ہم 300 ہیں یا 200؟ لیکن یہ عقیدہ کے اتنا مضبوط عقیدہ تھا کہ ہم آگے سے اپنے رسول اللہ کے غزوات اور جنگوں کو سمجھیں. اسی لیے یہ درس بہت امپورٹنٹ تھا. جزاكم الله خير. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا من الذين قالوا سمعنا وأطعنا. اللهم اجعلنا من الذين أوتوا العلم فرفعتهم درجات. اللهم إنا نشهدك أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبدك ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة. صلوات ربي وسلامه على النبي الأمي الرحمة للعالمين الذي المبعوث بالهدى، المبعوث كافة للثقلين، كافة للعالمين. صلوات ربي وسلامه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم لا حول لنا ولا قوة إلا بك. ربي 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 الله، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.